أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج إن شاء الله الله تعالى كرمنا لسان سورة توبة نا 13 كون كرسان جي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جنہ لوکاں سبقت کیتی یعنی کہ سارے تو پہلے ایمان آندا مہاجرین نے چوئی اور انصار چوئی اور جنہ نیک لوکاں نے پیروی کیتی تے اللہ انہاں خوش ہے اور وہ اللہ تو خوش ہے اس واسطے باغ تیار کیتے جنہ تھلے نہر مغلیاں پیاں وہ ہمیشہ انہاں چ رہ سن اور یہ بڑی کامیابی ہے اور تسانے دائیں بائیں سے سجے کھبے بعض دیاتی بدو منافق ہیں اور بعض مدینے والے نفاق پر اڑے تسانے کہ نہیں جاننے اللہ اساں مگ جاننے ہیں اساں کی دو بڑی عذاب دے ساں پھر وہ بڑے عذاب کی طرف واپس گیا سن اور کچھ اور لوگ ہیں جڑے اپنے گناہ نہ صاف اقرار کرنے ہیں انہاں اچھے برے بنا کی ملائی جلائی کی دا قریب ہی ہے کہ اللہ نے مہربانی نال توجہ فرمائے بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے انہوں نے مال چوں زکات قبول کری کے نو کیسے سوما کی ظاہر کی پاک کرنے اور باطن کی بھی پاکیزہ کرنے ہو انہوں نے آ کے دعائیں خیر کریا کرو کہ تسویں دعا نہیں پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان واسطے مجھے تسکین ہے انہوں کی سکون ملنا اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے کیا لوگ نہیں جاننے کہ اللہ ہی اپنے بندہ بندے توبہ قبول فرمانا اور صدقات و خیرات کرنا اور بے شک اللہ ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے انہیں کیا خوش ہو کہ عمل کیتے گچھو اللہ اور رسول اور مومن سب سنے عملہ کی تخنے پہ اور تسا غائب و حاضر جاننے والے الہ واحد کی طرف لوٹائے گیا سو پھر جو کچھ کرنے ہو وہ سب سن دشور سی اور کچھ لوگ ہو رہے ہیں جنہوں نے کام اللہ نے حکم پر موقوف ہے کہ اللہ نے حکم انہوں نے بارش کیا ہو سی چاہے کہ انہوں کی عذاب دبا ہے چاہے انہوں کی معاف کری چھوڑا ہے اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے وہ یہاں چکی ہے جڑی ہیں جنہوں نے اس غرض میں ایک مسجد بنائی ایک مسجد بنائی کہ نقصان پہنچان ضرر پہنچان اور کفر کرن اور مومنہ ہی تفرقہ بان اور جو لوگ اللہ اور رسول اللہ پہلے جنگ کر چکے انہاں واسطے چھپنے کی جگہ بنا اور قسمیں کھانے کہ اصل مقصد صرف لائی سا مگر اللہ گواہی دینا کہ یہ جھوٹے ہیں دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس مسئلے وچ کدے بھی کھلنا نہیں البتہ وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے دن تقویٰ پر رکھی گئی یعنی کہ مسجد قبا اس قابل ہے تو اس دن گچھا کرو نماز پڑھیا کرو اس میں ایسے لوگ ہیں کہ جو کہ پاک رہنے کی پسند کرنے اور اللہ پاک رہنے والے کی پسند کرنے بلا جڑا شخص جس اپنی عمارت کی بنیاد اللہ نے خوف اور رضامندی پر رکھی وہ چنگا یا وہ جس اپنی عمارت کی بنیاد پھر ٹئی گچھنے والی کھائی نے کنارے پر رکھی کہ کس درا اس کی دوزخ آگے گچھی ٹئی پہ اور اللہ ظالمہ کی ہدایت نہیں دینا یہ عمارت جی نہ بنائی ہمیشہ انہوں نے دلان چ موجب خلجان رہ سی ہر ویلے دل پریشان کی طرح سی اور انہوں کی ہر ویلے تردد بائی رکھ سی مگر یہ دل پاش پاش ہوئی گیا سر اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.